زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اور صحاب کرم روانہ کیے کہ آپ نیم زمانہ پیے جو رکھتے تھے ہم وہ چاک سیے یہ سترے بتا تمہارے لیے جو رکھتے تھے ہم وہ چاک سیے یہ سترے بتا تمہارے لیے جینا میں چمن چمن میں سمر سمر میں پھبر پھبر میں دلہن سزائے مہر پہ ایسے میر یہ امن و امان تمہارے لیے اور اشارے سے چاند چیرے دیا چھپے ہوئے خور کو پھیرے لیا گئے ہوئے دل کو اسرے کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے سبحان اللہ.